एक्स मुस्लिम साहिल ने एक स्ट्रीम ही किया पूरा, पूरा का पूरा स्ट्रीम किया उसने और ये बताने की कोशिश की कि जैसा कि साइंस का तो कुछ बेसिस है नहीं, ऐसे भी साइंटिज्म जो है और साइंटिफिक बातों की कोई मतलब कि मेयार ऐसा नहीं होता है, एब्सोल्यूट ट्रुथ्स होते नहीं हैं, लेकिन फिर भी ये दिखाने की कोशिश करते हैं एक्स मुस्लिम्स कि हम लोग ज़्यादा साइंस पे मानते हैं और हम लोग ज़्यादा लॉजिकल है। तो उनका कहना था एक सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 2060 सही मुस्लिम है, यही चीज़ सही बुखारी में भी है। हदीस नंबर 5736 तो उसमें अल्लाह के नबी को मतलब कि वो फरमाते हैं कि एक नॉन मुस्लिम जो है वो 7 इंटेस्टाइन्स में, बस इतना। और ये जो फोटो है आप देख रहे हैं, ये फोटो वो अपने ट्विटर पे डालते हैं और इसके ऊपर में पूरा का पूरा स्ट्रीम करते हैं, पूरा का पूरा स्ट्रीम तो बेसिकली एक ही हदीस पे करते हैं, कंटेंट की कमी है उनके पास जैसा कि दिख रहा है। तो ये हदीस को दिखाने को और जिस तरीके से इमेजेस बनाते हैं और बोलते हैं कि देखिए एक मुसलमान का एक इंटेस्टाइन होता है, आंत आंत, और गैर मुसलमान का 7 बात हो रहा है। अब इनका ये लेवल मतलब कि क्वेश्चंस का ये लेवल है कि इनको सिंपल मेटाफोरिक चीजें नहीं समझ में आ रही है, ठीक है? सिंपल चीजें इनको नहीं समझ में आ रही है। अगर इनसे कोई बोलेगा कि साहिल तुमने अपने बाप का नाक कटवा दी, ठीक है? ऐसे तो ये बहुत छोटी बात है, लेकिन चलो साहिल तुमने अपने बाप का नाक कटवा दिया, तो साहिल बोलेगा कि ये सही नहीं है क्योंकि उनका नाक तो उनके मुंह में लगा हुआ है, नाक कटा कहाँ है? यू विल टेक इट लिटरली, वो लिटरली उसको लेने लगे। सिंपल मतलब कि सिंपल कॉमन सेंस है कि कोई भी शख्स आज हो या आज से 1400 साल पहले हो, उसको पता है कि 7 जो होते हैं 7 इंटेस्टाइन्स नहीं होते मतलब कि किसी के बदन में, लेकिन फिर भी क्योंकि मेटाफोरिकली यहाँ पे बात हो रहा है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक्सेसिव ईटिंग के बारे में सब इस तरीके का बात कर रहे हैं। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा, बल्कि इसके बारे में कुछ हम लोग ये भी देख लेते हैं, स्लाइड्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले सही बुखारी की ये हदीस, उसने सही मुस्लिम के डाला है, ऐसे ये सही बुखारी की हदीस है। और इसमें हदीस नंबर 5396 में भी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला वो नरेट करते कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान ईट जो भी खाता है वो एक इंटेस्टाइन में खाता है और काफिर जो है डिसबिलीवर वो 7 इंटेस्टाइन में खाते हैं, ठीक है? अब ये उसका मतलब कि बेसिक हदीस है। इसी के आगे और एक हदीस है 5397, उसमें भी अबू हुरैरा कहते हैं कि अ मैन यूज्ड टू ईट मच बट व्हेन ही एम्ब्रेस्ड इस्लाम ही स्टार्टेड ईटिंग लेस। ये भी हदीस ला सकते हो। दोनों हदीसों को आपको अपने सामने रखना कि ये भी हदीस है, हदीस नंबर 5397, जिसमें ये बोला जा रहा है कि एक इंसान इस्लाम लाने से पहले कम खाता था, बाद में मतलब ज़्यादा खाता था, बाद में कम खाने लगा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक काफिर जो होता है वो 7 आंतों में खाता और एक मोमिन जो होता है वो 1 आंतों में खाता, ठीक है? अब इसके बारे में बहुत सारे स्कॉलर्स ने बात किया है, ठीक है? जैसे कि इब्न हजर अस्कलानी वो इसके बारे में बात कर रहे हैं अपने फतहुल बारी में, या इब्न असीर अल जज़री है वो भी इसके बारे में बात कर रहे हैं जामिउल उलूम फी अहादीस रसूल में, और वो बोलते हैं कि हुआ तमसील, ये एक मेटाफर है। किस चीज के बारे में? कि जो ईमान वाला होता है वो कम ही से उसको कंटेंटमेंट मिल जाता है, लेकिन एक काफिर जो होता है, एक नॉन बिलीवर जो होता है, उसको ज्यादा की आदत लग जाती है। सिमिलर अगर आप लीजिएगा पैसे के मामले में और भी चीजों के मामले में, ठीक है ना, दुनियावी चीजों के मामले में, तो एक ईमान वाला कैसा होता है, उसको कम से ही वो मुतमईन हो जाता है, लेकिन एक मतलब कि ईमान जिसके अंदर में नहीं होता, उसको जितना भी मिले वो कम ही रहता है उसके लिए और वो बढ़ते जाता है। तो ये हदीस का सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड इस सही बुखारी की हदीस को इब्न हजर अस्कलानी अपने मतलब के फतहुल बारी में इसको लाते हैं। तो वो ये बोलते हैं कि एक मेटाफर है और इसका मतलब ये नहीं होता कि एक डिसबिलीवर, एक काफिर की 7 आते होते बाय नंबर्स, उसके बारे में बात हो रही है। जैसे बहुत सारे मेटाफर हम लोग यूज करते हैं, तुम जलेबी की तरह टेढ़े हो, उसी तरीके से तुमने नाक कटवा दिया, मुंह काला कर लिया, बोले मुंह तो सादा ही है। जैसे कि साहिल ने अपना मुंह काला किया किसी लड़की, जिस लड़की को उसने बुला करके अपने स्ट्रीम में मतलब कि आधा देर उसको बुलाया और वो दिखाने की कोशिश की कि इसने इस्लाम छोड़ दिया। बाद में जाकर के जैसे कि समीर का आया भी कि उसने मुंह काला किया अपना और अपने और भी बहुत सारे
عورتیں ہیں انڈیا کی ہیں، دلی کی ہے، اسی طریقے سے جیوتی ہے جو کہ بھونیشور کی، اس طریقے کی جو مطلب کہ عورتیں ہیں اس کے ساتھ اس نے غلط کام کیا، منہ کالا کیا۔ اب آپ بولیے کہ سمیر تو اسٹریم کر رہا ہے، اس کا منہ کہاں کالا ہے؟ اس کا تو منہ یہ ہے، اس کا منہ تو چمک رہا ہے، اس کا منہ تو اس طریقے سے ہو رہا ہے، اس کا منہ تو سادہ ہے، اس کا منہ سادہ نہیں ہے ایسے بیسیکلی کالا اور کالا ان دا سینس اس میں بھی نہیں بولا تھا کہ سارے پھر بولیں گے افریقنس کو بول دیے گا سب کا منہ کالا، وہ نہیں، منہ کالا کرنا مطلب بے عزت کرنا، جو کہ سمیر اور ساحل کر رہے، تو یہ ہوتا مطلب میٹافورس کا مطلب۔ تو یہاں بھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بات کر رہے ہیں 7 آنتوں کے بارے میں، تو وہاں پر ایکسیسو ایٹنگ کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ یہی چیز حدیث کا جو شرح کرتے ہیں وہ بھی بولتے ہیں، اور اس کی دلیلیں اور بھی بہت ساری ہے، جیسے کہ القسطلانی وہ بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بھی اس طریقے کی بات کہی ہے۔ کہاں پہ؟ سورہ لقمان کی آیت نمبر 27 میں، وہاں پر اللہ تعالیٰ 7 ابھر مطلب کہ 7 سیز 7 اوشنز اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ تو 7 سے مراد، اگر آپ ابن کثیر جائیے گا پڑھیے گا اس کا اس آیت کا، سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 27 کا جب آپ تفسیر پڑھتے ہیں تو 7 سے مراد 7 نہیں ہوتے، بلکہ 7 سے مراد ایکسیسو، مطلب اگر بہت زیادہ بھی آپ ندی اور مطلب کہ اوشنز اس کے جو پانی کو لے لیں گے اور اس کو انک بنائے گا، تب بھی اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوتے۔ تو 7 مطلب 7 نہیں، بلکہ بہت زیادہ ایکسیسو سے مراد ہوتا ہے۔ تو یہ اس کا ایکسپلینیشن ہے وایا قرآن۔ قرآن سے بھی ہم کو یہ سمجھ میں آتا ہے، لیکن ایکس مسلم سے نا وہ تو قرآن پڑھتے نہیں ہیں اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو قرآن سے بھی یہی مطلب سمجھ میں آتا ہے۔ سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آیت نمبر 27 ہے، اور القسطلانی جو ہے وہ اس سے یہی مراد لیتے۔ اس کے بعد اگر اور بھی آپ اسکالرس کو پڑھیے گا، جیسے کہ ایک اور اسکالر ہے ابن عبد البر، وہ کہتے ہیں القرطبی، یہ دوسرے قرطبی ہے، ایک قرطبی تفسیر والے، یہ ابن عبد البر قرطبی ہے، وہ بولتے ہیں کہ الکافر یہاں پر کیونکہ لکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب ایک خاص کافر مراد ہے، ایک خاص انسان مراد ہے۔ جیسے کہ قرآن میں ایک جگہ یہ بھی آیا ہے کہ لوگ الناس، تمہارے لوگ، جب لوگوں نے آ کے ان سے کہا مدینہ والوں سے، تو وہاں پر بھی کیا یوز کیا گیا تھا؟ الناس، ٹھیک ہے نا؟ تو وہاں پر بھی جب جنرلی وہاں پر یوز کیا جاتا ہے، تو عربک میں کبھی کبھی کیا ہوتا ہے نا، ال کو یوز کر کے کسی خاص کی طرف ڈینوٹ کیا جاتا ہے، جیسے کہ یہاں پہ الکافر، اس کا مطلب ایک خاص انسان کو بھی یہاں پہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایک خاص انسان کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے، نہ کہ سبھی کے بارے میں، سبھی کافروں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، جیسا کہ ابن عبد البر القرطبی کہتے ہیں۔ اور صحابہ جو تھے جیسے ابن عمر، جن کی وہ خود اس سے مراد کیا سمجھتے تھے؟ 7 انٹسٹائنس میں کھانے سے مراد کیا سمجھتے تھے؟ کہ ایکسیسو ایٹنگ، اور اسی لیے وہ ایک مسلمان نریٹڈ ابو ناہک، ٹھیک ہے نا، وہ ایک مسلمان تھے اور وہ زیادہ کھا رہے تھے، تو ابن عمر اس کو ریپریمانڈ کرتے، ان کو روکتے ہیں، ان کو ٹوکتے اور بولتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کہا، تو وہ بولتے کہ میں تو اللہ اس کے رسول پہ مانتا ہوں۔ اس کا مطلب ایکسیسو ایٹنگ کے بارے میں یہ نہیں کہ مسلمان تو مطلب اس کا کم ہوتا ہے اور وہ زیادہ ہوتا ہے، اس کے آنتیں زیادہ ہو جاتی ہے، لٹرلی اس کا میننگ نہیں ہے۔ اور یہ بات صحیح بخاری حدیث نمبر 5396 کے پہلے 5395 میں گزر چکی ہے، لیکن ایکس مسلم جمپ ماریں گے۔ تو اس لیے 7 انٹسٹائنس لٹرل نہیں ہے، میٹافوریکل ہے، فگر آف اسپیچ ہے۔ ابن حجر اسقلانی شرح بخاری میں یہ چیز لکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے 7 انٹسٹائنس لکھنے کا مطلب کیا ہے کہ بہت زیادہ ایکسیسو ایٹ کرتے، ایکسیسو کھاتے، کیونکہ کم کھانے سے کم بہت بار کیا ہوتا ہے نا، برکت آپ کے کھانے میں ہوتی ہے، تو آپ کم بھی کھائیے گا لیکن آپ اس سے آپ مطمئن ہو جائے گا، آپ کا پیٹ بھر جائے گا، لیکن کبھی کبھی کیا ہوتا، برکت نہیں ہوتا، تو آپ کھاتے رہتے۔ شادیوں میں آپ دیکھے ہوں گے، شادیوں میں کس طریقے سے ہم لوگ کھاتے۔ ایک جگہ تو میں دیکھ رہا تھا کہ شادی چل رہی اور ایک انکل کھا رہے تھے، ویڈیو وائرل ہو رہا تھا ان کا، اور پیچھے آگ لگا ہوا تھا، ہال کے پیچھے آگ لگا ہوا تھا، اور وہ انکل بولے چھوڑو ابھی کیوں نہ اس پہ دھیان دیتا، آگ لگنے پہ پہلے بریانی پہ کنسنٹریٹ۔ ایکسیسو ایٹنگ اس کے بارے میں یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کچھ اسکالرس یہ بھی کہتے ہیں، کچھ علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کسی خاص انسان کے بارے میں بات ہو رہی تھی، جس کے بارے میں پرٹیکولر یہ بات اس خاص کافر، اس خاص ڈس بلیور کے بارے میں وہاں پر بات ہو رہی، ٹھیک ہے۔ تو 7 انٹسٹائن یہ ان کی بات ہو گئی ہماری اس کے اوپر میں، ٹھیک ہے۔
ہمارے چینل IRPC انڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پہ کلک کریں تاکہ ہمارا سارا ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے.